दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, हमने तो पिछले 10 एक साल 8 साल एक स्टोरी सुनी कि जी चाइना से बड़ी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान आ रही है, पाकिस्तान में बड़े कारोबार होंगे। लेकिन अभी की हालत ये है कि पाकिस्तान की जो पुलिस है वो खुद ही चाइनीज़ कारोबार को जो है वो पाकिस्तान में बंद कर रही है। और मज़े की बात यह है कि चाइनीज़ जो इंटरेस्ट हैं पाकिस्तान में, वो दहशत गर्दों के प्राइम टारगेट बन गए हैं। और जितने भी सेपरेटिस्ट मूवमेंट हैं, मिलिटेंट्स हैं, उन्होंने पिछले रिसेंटली कुछ अरसे में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अटैक्स किए हैं पाकिस्तान की जो जहाँ जहाँ चाइनीज़ बैठे हुए हैं। और पाकिस्तान की जो हुकूमत है, अथॉरिटीज़ हैं, मतलब दी ऑफिशियल्स ने, उन्होंने बहुत सारे चाइनीज़ को कहा है कि आप अपने जो बिजनेसेस हैं वो टेम्परेरीली बंद करें। और क्योंकि उनको ख़तरा ये है कि इससे चाइनीज़ एक तो बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर कि आप हमारे लोगों को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे। दैट इज़ समथिंग जो कि ज़ाहिर बात है बड़ी एक पाकिस्तान के लिए बड़ी शर्मिंदगी की बात होती है कि भाई आप हमें अब आप प्रोटेक्ट भी नहीं कर पाते। अब आपके इतने बुरे हालात हो गए हैं कि आप ये भी नहीं समझते कि पाकिस्तान और चीन के इतनी गहरी दोस्ती होने के बावजूद और चीन ने इतना पाकिस्तान को हेल्प किया, और फिर चाइनीज़ के ऊपर जो प्रेशर आना शुरू हुआ इंटरनेशनली कि पर्टिकुलरली देखें तो सी पैक का चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर दैट वाज अ फ्लैगशिप प्रोजेक्ट कहा जाता है। ठीक है जी। और हमने तो उसके लिए क्या क्या गुनगीत नहीं गाए। अब मज़े की बात यह है कि आप पाकिस्तान और चीन की ट्रेड देखें तो 27-28 बिलियन डॉलर की बायलैटरल ट्रेड है, जिसमें तकरीबन 24 बिलियन डॉलर की तो चाइनीज़ एक्सपोर्ट है पाकिस्तान में। और वो 24-25 बिलियन डॉलर की जो चाइनीज़ इम्पोर्ट है, सॉरी एक्सपोर्ट है पाकिस्तान को, उसमें वो सारे का सारा वो क्या नाम है उसका, उसी से तो हमारा रोज़गार चलता है, उसी से हम एक्सपोर्ट करते हैं, वही हम बेचते हैं। तो पाकिस्तान की तो मेरा ख्याल है को 3.59 बिलियन डॉलर की जो एक्सपोर्ट है चाइना को। हमने चाइना को क्या एक्सपोर्ट करना है, हमने तो ये सारे सी पैक प्रोजेक्ट्स बनाए थे इसीलिए भाई कि यहाँ पे आके वो काम वो जो है यहाँ पे ट्रेड जोन्स बनेंगे और हम एक्सपोर्ट करेंगे। अब मज़े की बात यह है कि हमने तो बड़े, आपको पता है कि पाकिस्तान ने कोई 2 एक सिक्योरिटी डिवीज़न्स रेज़ की थी, ताकि बिज़नेस प्रोजेक्ट्स को सेव किया जा सके और ताकि दहशतगर्द ग्रुपों के हमले ना हो सकें। अब सुनने में आता है कि तकरीबन 15,000 पाकिस्तान ने जो मिलिट्री के लोग हैं, जिनको स्पेशल सिक्योरिटी डिवीज़न के नाम पे उस वक़्त काफ़ी ज़्यादा वो जो प्रोजेक्ट्स को देख रहे थे। आजकल डिटेल्स अवेलेबल नहीं है कि कौन से प्रोजेक्ट पे कहाँ-कहाँ कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं और कितनी सिक्योरिटी अवेलेबल है। उस वक़्त तकरीबन 34, आज से कुछ अर्सा पहले कोई 34 प्रोजेक्ट्स थे जिनके ऊपर 15,000 पाकिस्तानी फ़ौजी खड़े हुए थे, जिनमें मैरीटाइम सिक्योरिटी अलहदा थी और बाकी फ़ौज अलहदा थी। अब ये जो चीज़ है कि पाकिस्तान की जो नेवी है वो अलहदा जो है वो चार्ज वो भी इसका हिस्सा थी। और ज़ाहिर बात है फ़ौज इस सारे जो प्रोटेक्शन को चार्ज करती थी। लेकिन पाकिस्तान में क्या हुआ कि हमें जो लोन्स दिए गए, आप अगर उन लोन्स की कहानी सुन लें, ठीक है जी, अब वो तकरीबन कहा जाता है कि 3.76% पे हमें चाइनीज़ ने लोन दिए थे। उन्होंने हमें लोन्स भी हाई दिए, हमने उनके लिए सिक्योरिटी डिवीज़न भी रेज़ किए, अपने बंदे भी मरवाए, उनके बंदे भी मरवाए, हम एक्सपोर्ट भी नहीं कर पाए। तो मतलब हमने निकाला क्या इससे? अब जो वेस्टर्न फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो पाकिस्तान को जो 1% पे लोन देते हैं, और हमने तो जैसे चाहे श्रीलंकन जो थे, जो हम्बनटोटा पोर्ट थी, उन्होंने कुछ लोन तो 6.5% पे लिए थे। सो इसीलिए तो दुनिया में कहा जाता है कि ये देखें ये पाकिस्तान के साथ इन्होंने क्या किया। अब आप देखें कि ये जो क्या उसे बोलते हैं, हमारा जो मैच्योरिटी पीरियड था पाकिस्तान के लोन्स का वो 13.2 ईयर्स बनता है, और 4 5 साढ़े 4 साल की ग्रेस है। इसके अलावा जो चीन ने जापान एंड फ्रांस को लोन्स दिए थे वो तकरीबन को 1.1% पे दिए थे। चीनियों को पता है कि फ्रांस और जापान की क्या हालत है, तो उधर 1% पे लोन देंगे, हमें वो 4% पे लोन देंगे। उनका रीपेमेंट का मॉडल 28 साल का है, हमारा रीपेमेंट का मॉडल 13 साल का है। सो हमें तो उन्होंने दबाया बड़ा सख्त किस्म का। और हमें हमें क्या मिला इस चीज़ से? अब हमारी सर गो के हमारी सरकार ये कहती है कि जी हमने कुछ 14,000 मिलियन उनका कर्जा देना है, लेकिन मतलब
बड़ा पैसा है, कोई $30 बिलियन के करीब बात हो रही है, इतना को पैसा है, ये पाकिस्तान ने उनको देना है। लेकिन मिलिटेंट्स तो वहीं के वहीं खड़े हुए हैं। अभी वो पाकिस्तान ने वो गुलजार इमाम, एक बलोच मिलिटेंट था, जिसको उन्होंने पकड़ा। एक अच्छा मज़े की बात है, वो स्टूडेंट एक्टिविस्ट था, फिर वो बाकी दहशत गर्दों के साथ मिल गया, फिर उसके अंदर वो सेपरेटिस्ट आइडियोलॉजी आ गई, और उसने कहा जी कि मैंने ये सारी करनी है। और ये जो गुलजार इमाम, जिसको अगले दिन पाकिस्तान ने पकड़ा है, ये बेसिकली पंजगूर का था, बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन इसने ज्वाइन की, और इसने बहुत सारे और ग्रुप्स ज्वाइन करता रहा, लेकिन फिर ये बलोच रिपब्लिकन आर्मी के उसके नीचे आ गया, और ब्रामदाग बुगटी जो था उसके फॉलोअर बन गया। और लेकिन ये कहते हैं कि बड़ा स्मार्ट लड़का था, इसके अंदर बड़ी लीडरशिप किस्म की स्किल्स वगैरह थी। और ये जो आपको याद होगा कि एक अलायंस भी बना था, तो लेकिन ये जो BRA और ये सारे जितने भी थी, इनके आपस में ग्रुप्स, इनकी तकसीम बहुत ज़्यादा थी। फिर आगे से ये मिडिल क्लास के लोग थे, और ये सारे के सारे डिफरेंट जगहों पे लगे रहे एक दूसरे से। जिसे कहते हैं ना, जिस तरह TTP में बड़े मसाइल चलते रहे कि वो वहाँ पे अगर एक लीडर मारा गया तो निचले जो Tier 2 Tier 3 आपस में जो है वो लड़ पड़ते थे। और अगर आपको याद हो कि बलोच रजाई अजोई संगार, एक ब्रेस के नाम से एक यूनियन बनी थी इन सब की, मिलिटेंट्स की, ये उसका भी रिसेंटली ये जो लड़का है इमाम, उसका हिस्सा रहा है। अब ये बलोच मिलिटेंसी अपनी जगह पे खड़ी हुई है, इनके पीछे हम भाग रहे हैं, चाइनीज़ की दुकानें हम बंद करा रहे हैं। मतलब कुछ समझ नहीं आई कि हमने नारे मार रहे हैं कि हम एक कौम हैं, हम एक फ़ौज हैं। बिल्कुल एक कौम एक फ़ौज है, लेकिन हमें पता तो चले भाई ये मैटर क्या है, हम किधर जा रहे हैं, कौन किधर हमें कहाँ कहाँ घसीट रहे हैं। ये मतलब कुछ तो हमें समझ लगे, ज़िंदगी किधर चल रही है। पाकिस्तान ने ऐसे ही टेररिस्ट के पीछे भागना है, TTP के पीछे भागना है, हमने बलोच मिलिटेंट्स के पीछे भागना है, हमने इसी तरह ही लड़ते लड़ाते रहना है। मरकज़ में जुडिशरी फ़ौज से लड़ रही है, फ़ौज सियासतदानों से लड़ रही है, सियासतदान फ़ौज के और जिन्हों कहते हैं हथी पैन, मतलब दैट्स हाउ थिंग्स आर शेपिंग एंड मूविंग इन पाकिस्तान। तो फिर हमने यही कहना है कि चीनियों को अपने कारोबार बंद करो भाई, छुट्टी करो यहाँ से, तुम्हारा अब यहाँ पे कोई कारोबार नहीं है। ठीक है जी। पाकिस्तान में इन्फ्लेशन ऑलरेडी 35% पे पहुंच गई, इस पूरे खत्ते में इतनी इन्फ्लेशन नहीं है। ठीक है जी। आपने पाकिस्तान ने अपना इंटरेस्ट रेट 21% पे बढ़ा दिया है। ठीक है जी। सियासतदान जो हैं वो, उनको इस चीज़ से गर्ज ही कोई नहीं है। कि मैं अभी देख रहा था कि पाकिस्तान की GDP, टोटल GDP 2013 में आई थिंक $231 बिलियन थी। ठीक है, 2018 तक जो है वो कोई 300 समथिंग थी, और पिछले 4-5 सालों में कुछ $24-25 बिलियन GDP में इजाफा हुआ है। तो मतलब क्या हुआ, हमने पिछले इसी साल में इसी पिछले तो चाइनीज़ पैसा लेके आ रहे थे, चीज़ें उछल कूद रही थी, हमें लग रहा था यार बेहतरी आएगी, लेकिन यकदम पता चलता है कि यार वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। अच्छा मज़े की बात यह है कि बलूचिस्तान के अंदर जहाँ चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स लगे थे, वहाँ पे सिर्फ मसला ये नहीं है कि वहाँ पे बलोच मिलिटेंट्स आ गए हैं, चाइनीज़ की दुकानें हमने कराची में और बाकी जगहों में बंद कर दी, हमने ग्वादर को एक एक वो बना दिया, फोर्टिफाइड प्लेस बना दी, वो तो सारा जमघटा इकट्ठा हो गया वहाँ पे। अब मज़े की बात यह है कि वहाँ पे जो लोग हैं वो नाराज़ हैं कि जी चाइनीज़ को आपने सारा कुछ दे दिया, बिजली आप ग्वादर से ईरान से ले रहे हैं। ठीक है जी। जो लोकल्स हैं उनकी इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो उन प्रोजेक्ट्स में हिस्सा ले सकें, बिकॉज़ उसके लिए आपको इंडस्ट्री चलानी है और चीज़ें करनी है, पहले उधर तालीम देनी पड़नी थी उन लोग। या तो उन बच्चों को निकालें वहाँ से, वो जाएँ चाइना पढ़ने, या इस्लामाबाद, कराची, लाहौर पढ़ने जाएँ, और वहाँ से वापस जाके वो अपनी चीज़ों को संभाल सकें। इस प्रोसेस के अंदर अब हुआ ये है कि वहाँ पे चाइनीज़ के बदौलत दो इस्लामिस्ट, दो फोर्सेस जो हैं वो उठी हैं। एक तो बलोच मिलिटेंट्स जो हैं वो मर्ज हुए, उन्होंने कहा ये पाकिस्तान की सॉफ्ट वैली है, इस पे टारगेट करो। उनको पता है चीनी जो हैं इनको टारगेट करो, जितना चीनियों को टारगेट करोगे उतना पाकिस्तान को तकलीफ़ होगी। सो उन्होंने वहाँ पे किया। फिर अभी ये जो एक और दाएं बाजू के एक राइट विंग इस्लामिस्ट पार्टी है, जमात इस्लामी, उसकी लीडरशिप वहाँ मर्ज होगी। वहाँ पे वो एक मौलवी साहब है हिदायतुर रहमान, उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट को कहा और सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस को कहा, भाई आप लोगों ने चेक पोस्ट लगाई हुई हैं, जो स्मॉल फिशरमैन है उसको आपने तबाह कर दिया है। चाइनीज़ इन्वेस्टर जो हैं वो, उन्होंने वहाँ पे वाइन फैक्ट्रियाँ लगाई थी, उन्होंने वो वाइन फैक्ट्रियाँ जो हैं वो कराई।
تو یہ تو یہ آپ امیجن کر لیں کہ اس سے کچھ چیزیں جو جو میں کنکلوژن کرتا ہوں کہ دیکھیں اسلامسٹ انفلوئنس بلوچستان میں بڑا ہے جہاں پہ چائنیز بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کی اسٹیگفلیشن ہے، مطلب آپ کی اکنامک گروتھ بھی نہیں ہوئی اور آپ کی انفلیشن بھی بڑھی ہے. آج ہم کہہ رہے ہیں 2829 ارب ڈالر کی چائنا کے ساتھ بائی لیٹرل ٹریڈ ہے یار. انڈیا 125 ارب ڈالر کی کر رہا ہے. کمال کرتے ہیں آپ لوگ. مطلب نہ کوئی سی پیک، نہ کوئی ٹی پیک، نہ کوئی بی آر اے، نہ کوئی لٹرم پٹرم، کچھ بھی نہیں ہے یار. 125 ارب ڈالر ادھر ادھر ایل ایس سی پہ ایک دوسرے دے ہتھو ہتھی پہ لترو لتری ہوئے نے. اینڈ دین ہیئر دے کم اینڈ دے ٹاک دیٹ کہ جی ہمیں وی نیڈ ٹو ڈو بزنس. مطلب آپ دیکھیں نا کہ وہ پی ایم مودی کے اوپر کتنا کرٹیسزم آتا ہے کہ تم چائنا کے اوپر بات نہیں کرتا. تو اس کو بتا دیا گیا ہے کہ بھائی آپ نے چائنا پہ نہیں بولنا، کیونکہ چائنا کے ساتھ کاروبار کرنا ہے، بزنس کرنا ہے، اور یہ امریکنز اور باقی سارے جو ہیں یہ ہمیں مروائیں گے، لڑائیں گے. لادا چپ کر کے، ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں کیس مار کے باہر رہنا. سو پرائم منسٹر مودی بڑا اسمارٹ ہے. وہ کارگل میں جائے گا، وہ کہیں اور جائے گا، پاکستان کو تڑیاں لگائے گا، لیکن لارجلی وہ چائنا کے اگینسٹ اسی لیے بات نہیں کرتے. ان کو پتہ ہے کہ اگر چائنا کے اگینسٹ سامنے بڑے پیمانے پہ بات کی تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، ساری گروتھ رک جائے گی، جو کہ بڑی اسمارٹ اسٹریٹجی ہے. دیکھیں آپ نے اپنے گھر میں جنگ تو نہیں لے کے آنی، آپ نے اپنے گھر میں امن لے کے آنا ہے نا. سو دا پی ایم مودی واز سکسیزفل انف ٹو ہیو وہ کیا ہے پاکستان کے ساتھ جو ایل او سی کے اوپر بھی سیز فائر ہو گیا، اور ساڑی بھی جان چھوٹی، ساڑھا بھی بہت سارے پیسے لگ دے سن، اٹینشن ڈیورٹ ہوتی تھی، لالا لالا پڑھ لو ہوتی تھی. اب انڈینس کو بھی اس کا فائدہ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، اب ہمیں کیا پرابلم ہے؟ ہم چائنیز کو آج کہہ رہے ہیں اپنے کاروبار بند کرو. مولوی بلوچستان میں آ گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، ملیٹنٹ ادھر جو ہیں وہ آ گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، اسٹیگفلیشن کی میں نے بات کی آپ کو کہ جی جو اکانومی ہے دیٹ از اسٹیگننٹ اینڈ دا انفلیشن از رائز. ٹھیک ہے جی. پھر آپ کی جو کرپشن ہوئی ہے چائنیز پروجیکٹ میں، پاپا جانز، لٹرم پٹرم، اس کا تو آپ نے کوئی حساب ہی نہیں لایا، اور تو اس سے کبھی گل ہی نہیں کی تھی. اس کو تو ہم کریں تو سب ناراض ہوتے ہیں، کہتے ہیں نہیں کرپشن کی گلا نہیں کرنی. ٹھیک ہے، اور ٹرانسپیرنسی ہے کوئی نہیں. اگر کوئی بندہ یہ بتا دے کہ چائنیز پروجیکٹ میں ٹرانسپیرنسی، کسی کو پتہ ہے کہ کیا ہے. عمران خان سے ناراض ہو گئے تھے چائنیز اس بات پہ، کہنے کہ تو ساڑیاں گلاں آئی میں انہیں شکایت لانا جا کے سا انہیں پیسے دینے. اینڈ ون آف دا ریزنز آئی واز ٹاکنگ ٹو یسٹرڈے ٹو سم فرینڈز ایز ویل، کہ اس وقت جو چائنیز ہیں وہ بڑے، جسے ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں کھوچل ہیں. سو ڈو دی امیریکنس. ان کو اس چیز کا پتہ ہے یار کہ بھائی اگر ہم نے اب آئی ایم ایف کو پاکستان کے ترلے کر رہا ہے، پیرنٹس پہ گیا، مطلب سارا کچھ ہی کر لیا، نہیں مانتے پہ. وہ اس لیے نہیں مان رہے، وہ بیسیکلی پاکستان کا جسے کہتے ہیں نا، وہ کہہ رہے ہیں بٹ ٹھیک ہے ان کو دباؤ یار، ان کو دباؤ اور دباؤ. ٹھیک ہے، اور وہ دباؤ اس لیے ہے. ٹھیک ہے، سعودیز ہمارا ساڑھا سا کاٹ دیں دیں. ٹھیک ہے، اینڈ محمد بن سلمان وہ ینگ لڑکا ہے 36-37 سال کا، وہ کہندا ہے میرے دادے کو بھی مانگ دے سن، میرے کو بھی مانگ دے، میرے پردادے کو بھی مانگ دے سن، یہ میرے ابے دے پراواں کو بھی مانگ دے سن پیسے، ساڈے کو بھی مانگ دے. مطلب ہی از آف دا ویو کہ کی مطلب کیڑی قوم ہے. ٹھیک ہے، تو ٹرانسپیرنسی نہیں ہے ہماری ان کے ساتھ. پھر لوکلز جو ہیں ان کو ہم نے فارغ کر دیا. آپ دیکھیں نا گوادر میں تو میکسیمم جو انٹیگریشن ہونی چاہیے تھی وہ لوکلز کی ہونی چاہیے تھی. تو اگر لوکلز ہی نہیں ہے تو آپ نے بھی کس چیز کو، آپ نے ادھر سے ڈنمارک سے لوگوں کو لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے، پنجابی تو وہاں سے جو پنجاب والے جاتے ہوئے ڈرتے ہیں، کراچی والے تو پھر بھی تھوڑا بہت ٹھیک ہے، وہ تو پنجابیوں کو کاٹ دیکھتے ہیں، گولی مار دیتے ہوتے. پنجابیوں کی تو ویسے جان جاتی ہے بلوچستان جاتے ہوئے، بیکاز ان کو پتہ. تو مطلب آپ نے سیف کیا بنایا یار؟ کوئی تھوڑا ہمیں بھی بتایا کریں. یہ کیا سارا دن یہ جوڈیشری، سیاستدان، یہ بیوروکریسی آپس میں، یہ وہ پاکستان کے اسلام آباد میں ایک روڈ ہے اسے کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن ایونیو. وہ کانسٹیٹیوشن ایونیو میں سارا ٹائم انکانسٹیٹیوشنل کام ہو رہے ہوتے ہیں. ٹوٹل سارا ٹائم پاکستان کی کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر انکانسٹیٹیوشن کام ہو رہے ہیں. وہاں پریزیڈنسی بھی ہے، وہاں پرائم منسٹر آفس بھی ہے، وہاں پہ پارلیمنٹ بھی ہے، وہاں پہ چیف جسٹس وہ ہماری کیا نام ہے اس کا، سپریم کورٹ بھی ہے، اور بھی بہت سارے وہاں پہ بڑے بڑے بلائیں بیٹھی ہوئی ہیں. دا کوشچن از کہ بھائی آپ نے وہاں پہ سارا ٹائم ان پارلیمنٹری کام کر رہے ہوتے ہو، انکانسٹیٹیوشنل چیزیں کر رہے ہوتے ہو. ادھر ہمیں بتاؤ یار کہ یہ کوئی ٹرانسپیرنسی بتاؤ. یہ مولوی کیوں بلوچستان میں آ گئے؟ کیوں چائنیز کاروبار بند ہو رہے ہیں؟ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز بڑھ رہی ہیں، اسلامسٹ اینڈ بلوچ ملیٹنٹس آپس میں جڑ جڑا گئے ہیں. یہ تو بڑی ہمارے لیے تو لوگوں نے ہمیں سری لنکا کے ساتھ میں لانا شروع کر دیا. انہوں نے کہا جی پیٹرن وہ ہیں ڈیفالٹ کے، کوشچن ایمرج ہونے شروع ہو گئے کہ جی ٹرانسپیرنسی کا لیک آف ٹرانسپیرنسی ہے.
جسے وہ کہتے ہیں کرپشن ہے، چیزیں دیر تھنگز آر ناٹ ویورڈ کلیئر نہیں ہے. اور جو جسے کہتے ہیں کہ یہ سو دس از سم تھنگ جو ہمیں جس کو سمجھنا چاہیے. اور یہ جو ہم نے اگلے دن لڑکے پکڑے ہیں، آبویسلی یہ ایک پورا ریکٹ تھا. سننے میں آیا پاکستان نے بڑے طریقے سے ان کو جو ہے وہ پکڑا ہے، لیکن لارجلی بلوچستان از اے نو گو ایریا. دا ریزن بیہائنڈ از یہاں تو وہاں سردار بیٹھے ہوئے ہیں، یا وہاں پہ ملیٹنٹس بیٹھے ہوئے ہیں، اسٹیٹ نے اپنی ریٹ اسٹیبلش کی ہوئی ہے وہاں پہ. پاکستان کے بڑے اسٹرانگ، مطلب پورے پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو بلوچستان اینڈ کے پی کے کچھ حصے آج بھی سیکیورٹی اسٹیٹ ہی ہیں. مطلب آپ وہاں پہ نہیں جا سکتے، ٹیکنیکلی نہیں جا سکتے آپ. مطلب کوئی بندہ جو ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا. اگلے دن میں دیکھ رہا تھا کہ خبر آئی تھی کہ جو ریزورٹس بنا رہے ہیں گوادر پہ، بہت اچھی خبر لگی. میرے بہت سارے لوگوں نے ٹریول فرام کراچی ٹو گوادر، انہوں نے کہا بہت خوبصورت جگہ ہیں. وہ کیا بلو پانی ہے، وہ جو گانا بھی ہے نا آج بلو ہے پانی پانی. سو وہ بلو پانی بھی ہیں جناب، اور بلو واٹرز بھی ہیں، اور جناب اتنے ریزورٹ بنے ہوں، گورے گوریاں آ کے بیٹھے ہوں اور عربز آئے ہوں. ہمارے عمران خان نے کیا یار ہم ادھر ریزورٹ بنائیں گے تو جو ہے نا وہ جو عربی ہے نا ادھر امریکہ نہ جایا جائے، نہ یورپ جایا جائے، ادھر اسلامو فوبیا ہے. ٹھیک ہے، تو تم لوگ ادھر آؤ، وہاں پہ پہلے سڑکاں تو بنا لو، وہ تو کوئی ہوٹل تو بنا لو. ٹھیک ہے. آئی ہیو اسپوکن ٹو سو مینی ڈپلومیٹس اینڈ وہ ایک ہی چیز کہتے ہیں یار، کہتے ہیں ہم تو کرنے کو تیار ہیں، لیکن آپ اپنا وہ جو ہم ٹریول ایڈوائزری چینج کرانے کو تیار ہیں پاکستان کی، لیکن کوشچن یہ ہے کہ پہلے انفراسٹرکچر تو ڈیولپ کر لو. ہمارے پاس تو وہ جو ٹی ڈی سی پی تھا، وہ جو ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کا ہمارا ادارہ تھا، ہم نے وہی بند کر دیا. ایک دفعہ مجھے اتفاق ہوا ان کے ایک ریسٹورینٹ میں، ہوٹلس میں رہنے پہ چترال میں، بس گزارا ہی تھا. مطلب کو مزہ نہیں آیا، لیکن پھر بھی باقیوں سے اچھا تھا وہ تو ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن. دیٹ واز گڈ ان سو مینی ویز. سو یہ چیزیں ہیں، میرا خیال ہے دس از واٹ دا اسٹیٹ نیڈس ٹو لک ایٹ کہ بھائی کیا ہو رہا ہے، کس طرح ہو رہا ہے. چائنیز کاروبار بند کرا رہے ہو، اور خود کہہ رہے ہو چائنیز کو دکانیں بند کر کے یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ یہ آ جائیں گے ماریں گے تمہیں. ہم ان دہشت گردوں کو پوری طرح نہیں پکڑ سکتے. تو کیا ہم اس کو یہ سمجھ لیں ہم نے جو ہے وہ ہم نے شکست تسلیم کر لی ہے، یا کہ ابھی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے کہا ہے کہ ہم تیار ہیں اور ہم ماریں گے ان کو چھوڑیں گے نہیں، یہ کریں گے وہ کریں گے. دیٹس گڈ، اچھی بات ہے. لیکن ادھر عمران خان کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ اس لیے کر رہے ہیں بیکاز آف جو ہوتا ہے یار الیکشنز نہیں کروانا چاہتے. سو دیٹس تھنگز آر ناٹ ان اے گڈ شیپ ان پاکستان. لیکن یہ جو خبر آنا کہ چائنیز کاروبار بند کر دو ادھر ادھر، یہ کوئی اتنی انکریجنگ اسٹوری نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن ظاہری بات ہے اسٹیٹ ہے، وہ دیکھتی ہے چیزوں کو. ہمیں تو تھا کہ ہم جو چائنیز آئے گا کاروبار تو اس سے ہم ایکسپورٹ کریں گے. ہماری ٹوٹل چائنا کو ایکسپورٹ $3.58 بلین، پونے 4 ارب ڈالر بھی نہیں ہے پوری. ٹھیک ہے جی. تو ڈیفیسٹ ہمارا تھا $24 ارب کا. ٹھیک ہے، چائنا کے مقابلے میں پوری دنیا کی ڈیفیسٹ ہے، لیکن وہ تو ہمارے ہاں تو وہ بزنس بنانے آئے تھے. ہمیں تو وہ دے وانٹیڈ ٹو میک اس اے پارٹ آف دیٹ ایکسپورٹ ماڈل، وہ تیار کرنے آئے تھے. ہم نے ان بیچاروں کے اوپر ہی جو ہے نا ان کو حملے کرا دیے. اب مزے کی بات ہے کہ آپ امیجن کر لیں کہ نو بڈی، کسی نے فورس ہی نہیں کیا تھا کہ یہ کرائسس پیدا ہوگا کہ چائنیز آئیں گے اور بلوچ ملیٹنٹ روٹس پر کھڑیں گے. نہ ہم نے پہلے اس کو فورس ہی کیا. ہم نے کہا ٹھیک ہے یار، یہ جتنے بھی بلوچ سردار ہیں یہ ہم نے اپنے ہاتھ میں کر لی ہیں. ادھر سیاسی جماعتیں بنا لی ہیں، ادھر اس کو ادھر کر دے ادھر کر دے، باپ بنا دی، بلوچستان عوامی پارٹی بنا دی، یہ کر دی وہ کر دی، اینڈ تھنگز آر گڈ. لیکن وہ پتہ چلا کہ نہیں بھائی، نتھنگ از گڈ. اس آل دیر از اے کرائسس. لیٹ سی کہ اس میں کیا ہوتا ہے. اور یہ جو ملیٹنٹ گروپ کا نیٹ ورک پکڑا گیا، ہاؤ کم اٹ از گوئنگ ٹو ہیلپ دا پاکستانی اسٹیٹ. اس طرح کے بڑے سارے نیٹ ورک پکڑے ہم نے، انکلوڈنگ کلبھوشن یادو اینڈ مینی ادرس، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا. وہ ویسے کا ویسے ہی ہے. بلیم گیم بھی ہم ساڈے مارے. دا کوشچن از ایز لانگ ایز ہمارا گھر آرڈر میں نہیں ہے، تھنگز آر ناٹ گوئنگ ٹو بی دا سیم. تھینک یو.